لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالرض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله صدق الله العلي العظيم. میرے دوستو میں سمجھتا ہوں سبھی اردو سمجھتے ہیں. I don't have to talk in English then. سب اردو سمجھ رہے ہیں ان شاء اللہ, مزہ بھی اسی میں آئے گا ان شاء اللہ. انتر مفتی صاحب آئے وہاں تک میں کچھ دو چار باتیں کہہ دیتا ہوں. آج دنیا میں جتنے بھی بزنس مین ہیں جب بھی کوئی بزنس خریدتے ہیں تو خریدنے سے پہلے اس بزنس کو برابر دیکھتے ہیں کہ اس میں کسٹمر آتے ہیں کہ نہیں. ایک دم نہیں خریدتے, ایک ہفتہ آئدر مسجد آؤٹ سائڈ باہر دکان کے باہر بیٹھیں گے یا دکان پر کل پر بیٹھیں گے کہ کتنے کسٹمر ویک کے آتے ہیں, کتنا پروفٹ ہے, کتنا نقصان ہے, کتنا فائدہ ہے, سب جانتے ہیں. کوئی بھی دکان خریدنے والا ہو یا کوئی بزنس خریدنے والا ہو پہلا یہ کام کرتا ہے. لیکن خریدنے کے بعد بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اس کو نقصان نہیں ہوگا. بہت سے مرتبہ ہوتا ہے جب یہ ایک ہفتہ بیٹھا ہے تو ماشاءاللہ کسٹمر بہت آتے رہے اور اس کو اچھا لگ گیا, اس نے خرید لیا. لیکن کبھی خریدنے کے بعد بھی کسٹمر نہیں آتے, کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اس کو فائدہ ہوگا, پروفٹ ہوگا یا نقصان ہوگا. بہت سارے لوگ بزنس خریدنے کے بعد کوئی پروفٹ نہیں ہے تو بیچ دیتے ہیں, کبھی دو مہینے میں, کبھی تین مہینے میں, کبھی چار مہینے میں, کوئی گارنٹی نہیں. لیکن کوئی عمل ایسا بھی ہے جس کو اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا اس کی گارنٹی ہے, اس کی گارنٹی ہے. قرآن میں اللہ کہہ رہے ہیں, اللہ نے قرآن میں لفظ استعمال فرمایا یرجون تجارت لن تبور, یرجون تجارت. علماء کرام بیٹھے انہیں پوچھ لیجیے لفظ لن جو ہے انگلش میں آتا ہے نیور ایور, بالکل بھی نہیں, کبھی نہیں زندگی میں. اس بزنس میں جو آدمی اللہ سے ڈیل کرے گا, اللہ سے خریدے گا, اللہ سے معاملہ کرے گا, کبھی بھی اس کو اس کی بزنس میں نقصان نہیں ہوگا. تجارت لن تبور ہے, لن تبور کے معنی کبھی خسارہ نہیں ہوگا. اور اسی پر بس نہیں, اللہ کہہ رہے ہیں لیوفیہم اجورہم, اس کے اعمال کے بعد اس کو میرے ساتھ یہ ڈیل اور معاملہ کرتا ہے میں پورا پورا اس کو اجر دوں گا, یعنی اس کا پروفٹ 100 out of 100 ہوگا. ایسا نہیں کہ 100 کا مال لایا 5 pound ملے 10 pound, نہیں. اللہ کہہ رہے ہیں اس کو پورا پورا, اور پورا نہیں لیوفیہم اجور. وفا کہہ رہے ہیں کہ ایک لفظ تم نے قرآن کا پڑھا تو ایک نہیں 10 گنا, اخلاص ہوگا تو 700 گنا, اور اخلاص ہوگا تو بغیر حساب انلمیٹڈ. لیوفیہم اجورہم, اس کا ثواب, اس لیے لفظ اجور ہے, زیادہ ثواب بھر بھر کر اللہ دیں گے. لے لیوفیہم اجورہم, دوسرا ثواب. تیسرا ویزیدہم من فضلی, اللہ اپنے فضل سے اوپر سے اور بھی دے گا. اللہ کیا دے گا, تفسیر مدارک میں لکھا ہے اور کیا دے گا. فرمایا دنیا میں تو میرا قرآن پڑھتا تھا,
باپ کا اگر خط بیٹے کا خط آ جائے 5 مہینے کے بعد 10 مہینے کے بعد یا بیوی کا تو اس کو برابر پڑے گا, اور باپ پڑے گا تو روئے گا میرا بیٹا 5 مہینے سے نہیں آیا. ارے کیوں روتے ہو بابا؟ یہ خط نہیں, اس میں میرا بیٹا نظر آتا ہے. کیا کہتا؟ میرا بیٹا نظر, 5 مہینے ہو گئے, I never seen my son, میں نے دیکھا ہی نہیں ہے. اللہ کہہ رہے وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ, او قرآن پڑھنے والے تو قرآن کے لفظوں میں اللہ کو تلاش کرتا تھا لیکن لکھنے والا الفاظ کے پیچھے ہوتا ہے, لکھنے والا الفاظ کے حروف کے پیچھے ہوتا ہے. تو مجھے تلاش کرتا تھا کبھی اس پارے میں, کبھی اس صورت میں, کبھی اس رکوع میں. آ جا اب قیامت کا دین ہے, وَيَزِيدُهُم مِّن فضلہ, تو اللہ کو تلاش کرتا تھا, آج میں اللہ تیرے سامنے بیٹھا ہوں, تو مجھے دیکھتا رہے, میری زیارت کرتا رہے. وَيَزِيدُهُم مِّن فضلہ, یعنی یہ قیامت کے دن اللہ کی زیارت ہی کرتا رہے گا, اللہ کی زیارت. اللہ اکبر. اور پھر قبر میں کیا ہوگا؟ اس کو پوچھا جائے گا من ربو کا ما دینو کا من ھذا الرجل, تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے, یہ کون ہے؟ مرکات مشکات کی شرح ہے, اس میں ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے بات عجیب لکھی ہے اس حدیث کے تحت میں ابواب الاموات میں, عجیب بات فرمایا, اس کی قبر سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مدینے تب کھول دیا جائے گا. من ھذا الرجل, یہ کون ہے بتا, یہ کون ہے, یہ کون ہے؟ تو وہ کہے گا ھذا نبی رسول اللہ, یہ میرے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتے پھر پوچھیں گے, حدیث میں یہ لفظ بھی ہے, تجھے کیسے پتا ہے, تو کیسے پہچانتا ہے؟ ظاہری بات ہے ان کا انتقال تو 1400 سال اوپر سے ہو گیا ہے اور ہم تو ابھی مرے, ابھی انتقال ہوا, اور ان کا انتقال مدینہ منورہ میں ہوا, ہمارا انتقال انڈیا میں, پاکستان میں, یو کے میں ہوا ہے. انہوں نے ہم کو نہیں دیکھا, ہم نے ان کو نہیں دیکھا ہے, اتنے سالوں کے بعد تجھے کیسے پتا ہے کہ یہ تیرے نبی ہے, کوئی اور تو نہیں ہے؟ وہ کہے گا میں نے قرآن کریم میں پڑھا ہے اور قرآن اسی نبی پر اترا ہے, یہی میرا نبی اور کوئی نہیں. فرمایا اب دوسرا فرشتہ آ کر کہتا ہے اس کے لیے البس کا لباس الجنہ, اس کو جنت کا کپڑے پہنا دو, جنت کے کپڑے پہنا دو, جنت کا بستر بچھا دو اور جنت کی کھڑکی کھول دو, اب یہ تیرا ویٹنگ روم ہے, قیامت تک کے لیے تیرے لیے جنت کا ٹکڑا ہے. اسی لیے حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفرۃ من نیران, قبر یا تو جنت کا ٹکڑا یا تو جہنم کا گڑا ہے. یہ اللہ اکبر. علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمہ اللہ سبحان اللہ فرماتے ہیں ابن حبان کی صحیح روایت ابو داؤد شریف کی روایت نقل فرما کر کہ سارے اعمال قبر میں شکل اختیار کریں گے, خوبصورت. اچھے کام کیے ہیں, قرآن کی تلاوت کی ہے, ذکر و اذکار کیا, نماز پڑھی, روزہ رکھا, عبادت کی, یہ خوبصورت شکل اختیار کریں گے. بڑے اعمال بڑے شکل بری شکل اختیار کریں گے. پھر آگے فرمایا اس حدیث کے تحت میں شاہ صاحب ایک بات فرماتے ہیں سبحان اللہ, فرمایا قرآن مردے کی سر کے اوپر ہوگا, اس کی نماز داہنی طرف ہوگی, اس کا روزہ لیفٹ سائڈ میں ہوگا اور اس کی زکات پیروں کی طرف ہوگی. حضرت فرماتے ہیں, یہ تو حدیث کے الفاظ اس طرح نقل کر کے پھر فرماتے ہیں کہ نماز الصلاۃ برہان ہے, دلیل ہے, پروف ہے, اور آدمی سرٹیفکیٹ اور پروف داہنے ہاتھ میں پکڑتا ہے, اس لیے گویا نماز اس کی داہنی طرف ہوگی
اور روزے کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الصیام جنہ, روزہ ڈھال ہے, شیلڈ ہے. آدمی جب میدان میں جاتا ہے لڑنے کے لیے تو اپنا شیلڈ جو پکڑتا ہے, آپ نے دیکھا ہندوستان میں پولیس پکڑتا ہے ایسا پھیر مارتے ہیں, تو اپنے سامنے پروٹیکشن کا پکڑ, اس کو شیلڈ کہتے ہیں یا پہنا ہوا ہوتا ہے. تو فرمایا یہ شیلڈ ہے, تو یہ آدمی روزہ رکھتا ہوگا تو قبر میں اس کے لیے یہ روزہ شیلڈ بن جائے گا, ڈھال بنے گا. اور یہ چل کر کماتا تھا حلال روزی, حلال روزی کما کر پھر اللہ کے راستے میں خرچ کرتا تھا, پیروں کے ساتھ چلتا تھا, زکات صدقات اس کی پیروں کی طرف آئے گی اور قرآن اس کے سر پر. اس لیے کہ یہ بادشاہوں کا کلام, بادشاہ کا کلام ہے, یہ اللہ کا کلام ہے اور شاہی کلام تاج ہوا کرتا ہے. اس لیے حدیث میں فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے بچوں کو قرآن سکھائیں, قرآن پڑھنے کے لیے بھیجے یا پڑھائے, اللہ اکبر, قیامت کے دن ان کے ماں باپ کو تاج پہنایا جائے گا, تاج پہنایا جائے گا. آگے شاہ صاحب فرماتے ہیں سبحان اللہ, اچھے اعمال سواریوں کی شکل میں آئیں گے, جیسے ہی قبر سے نکلے گا تیرے اچھے اعمال سواری بن جائیں گے اس میں بیٹھ کر. کیوں؟ اس لیے کہ تو اس کو اپنے اوپر مجبوراً سوار کیا کرتا تھا, قرآن پڑھنا مشکل لگتا تھا پھر بھی تو قرآن پڑھا کرتا تھا, اپنے اوپر سر پر بوجھ لے کر تو پڑھا کرتا تھا, صبح میں فجر میں اٹھنا مشکل لگتا تھا پھر بھی تو اللہ کے لیے اٹھ جاتا تھا, زکات دینا مشکل لگتا تھا پھر بھی اللہ کے لیے دیتا تھا, روزہ رکھنا مشکل لگتا تھا. فرمایا وہ تم پر سوار تھے اعمال, آج تو ان پر سوار ہو جا, اور گناہ انسان کے لیے بوجھ بن جائیں گے قیامت میں. اس لیے کہ تو گناہوں پر سواری کیا کرتا تھا, کبھی زنا, کبھی چوری, کبھی غیبت, کبھی کیا, آج یہ تیرے لیے اچھی سواری نہیں, یہ تیرے سر کے اوپر بوجھ بن جائے گا. شاہ صاحب فرماتے ہیں, میں محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ کا کشف نقل کر کے آگے فرماتے ہیں, دیکھو لا الہ الا اللہ میدان محشر میں آگے ہوگا, اگر کوئی لا الہ الا اللہ کا ذکر کرے وہ آگے ہوگا, اور اس کا سبحان اللہ جو ہے لیفٹ سائٹ میں ہوگا, اللہ اکبر رائٹ سائٹ میں ہوگا, اور پیچھے الحمدللہ ہوگا میدان محشر میں. گویا یہ ذکر اللہ کے نور میں چل رہا ہے. فرمایا لا الہ الا اللہ اس کے لیے پروف ہے, اس کا رہبر ہے, اور رہبر ہمیشہ آگے ہوتا ہے, رہبر ہمیشہ آگے ہوتا ہے. اور سبحان اللہ, نقائص اور عیب سے پاک رکھنے اللہ پاک ہے. فرمایا جو آدمی سبحان اللہ کی کثرت کرتا ہے قیامت کے دن اس کو نقائص سے پاک رکھ کر اس کے ساتھ یہ نور کی شکل میں چلے گا, نقصان سے پاک. اور دائیں طرف اللہ اکبر, فرمایا اللہ اکبر نعرہ ہے, نعرہ اور علم تو جہاد کا علم جھنڈا ہوتا ہے, وہ دائیں ہاتھ میں ہوتا ہے. فرمایا اس کا اللہ اکبر دانی طرف ہے. فرمایا الحمدللہ ہر کام کے اخیر میں پڑھا جاتا ہے, الحمدللہ الذی اطمنا, الحمدللہ الحمدللہ. فرمایا اسی طریقے سے اس کے پیچھے الحمدللہ ایک خوبصورت شکل میں بن کر چلے گا. مفتی صاحب تشریف لے آئے, مجھے 10 منٹ ملی ہے سرکاری صاحب کی قرآن سننے کے بعد. خیر ایک واقعہ سنا کے ختم کر دیتا ہوں. قرآن کی محبت میں حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اس واقعے کو مولانا عاشق الہی صاحب نے بیان فرمایا, فرمایا میواد کے علاقے میں ایک گاؤں تھا, میواد کے علاقے میں ایک گاؤں تھا, اس گاؤں میں ایک بوڑھا اور بوڑھی رہتے تھے, اور کبھی زندگی میں قرآن کو دیکھا نہیں, کبھی زندگی میں قرآن کو پڑھا تو دور کی بات ہے دیکھا تک نہیں تھا. اس آیت میں کیا کہہ رہے ہیں, یتلون کتاب اللہ, قرآن کی تلاوت کرنے والے کو کیا کیا ملے گا. اب دیکھیے صرف قرآن سے محبت, بعض لوگوں کو محبت ہی اتنی ہوتی ہے پڑھنے سے, پڑھنے کی بات, لیکن محبت اللہ کے بتائے ہوئے اعمال سے, قرآن سے اتنی زیادہ. یہ دونوں نے کبھی زندگی میں قرآن کو دیکھا نہیں, بوڑھے ہو گئے, پیسے جمع کرتے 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 500 روپیز اس زمانے میں انہوں نے جمع کیا, میاں بھی بچے نہیں تھے ان کے, جمع کیا کہ 250 روپیز اس زمانے میں ایک آدمی کی حج کے لیے کافی تھا کہ ہم دونوں حج پڑھنے کے لیے جائیں گے, میاں بیوی انڈیا سے لے کر مکہ تک حج کے لیے جائیں گے, اس لیے انہوں نے پیسے جمع کیا. اتنے میں گھر کے سامنے ایک اعلان کرنے والا سر پر ایک بوڑھیا لے کر ایک گویا کے ٹکڑا لے کر کہہ رہا ہے, اللہ کا کلام ہے, جبرائیل لایا ہے,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے، بہت برکت والا قرآن ہے اللہ کا، جو چاہے اس کو خریدنا تو خرید لے۔ اس زمانے میں اسٹریٹوں میں کتابیں قرآن وغیرہ بیچا کرتے تھے کہ لوگ لے لیں، اس زمانے میں کہاں لائبریری تھی جا کر خریدے، اس طرح لوگ آ کر بیچتے تھے۔ تو اللہ اکبر، یہ بوڑھے نے گھر میں سنا کہ قرآن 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 ہم نے دیکھا نہیں، چلو خرید لیتے ہیں اس کو، چلو اس کو خرید لیتے ہیں، دیکھیں تو صحیح کیسا کلام۔ وہ جب اس کو بلایا، بھائی ادھر آؤ ہمیں قرآن دکھاؤ، اس نے قرآن کھول کے اس نے پھر اس کی تعریف شروع کر دی۔ دیکھا یہ بوڑھا کبھی لگتا ہے زندگی میں قرآن دیکھا نہیں، رو رہا ہے، رو رہا ہے، پہلی بار قرآن دیکھ کر رو رہا ہے۔ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ سن رہا تھا میں اللہ کا کلام لیکن دیکھا نہیں، آج دیکھ رہا ہوں۔ کتنے کا ہے؟ دیکھا یار یہ تو بہت ایڈوانٹیج لینا چاہیے۔ فرمایا 500 روپے کا ایک قرآن ملے گا، 500 روپے میں، حالانکہ اس زمانے میں انڈیا کے ایک پیسے کا قرآن ملتا تھا۔ اس نے ایڈوانٹیج کیا کیا، بعض مرتبہ دیکھ کر پھر کسٹمر اچھا ایسا لگتا ہے تو ذرا میگا بیچ دیتا ہے، اس نے 500 روپے میں قرآن بیچا۔ لیکن اس برے کے دل میں تو محبت تھی قرآن کی، خریدنا ہی خریدنا، اسے کہا جو بھی ہو، یہ گھر میں گیا 500 روپے اٹھا کر لایا جو حج کے لیے رکھے تھے، اس نے دے دیا اور قرآن کو خرید لیا۔ قرآن کو کہنے نہیں، قرآن بھی رکھو میں وضو کر کے آتا ہوں۔ اس نے وضو کیا، قرآن کو اٹھایا، سر پر رکھا، بوسا دیا، پیشانی پر رکھا اور پھر گھر میں لے گیا۔ 500 روپے تو چلا گیا، اس کا تو کام ہی بن گیا 500 روپے کا۔ اب گھر میں تو گئے، شام ہو گئی، میاں بی بی کہہ رہے اب کیا کریں، ایک ہی روم ہے اور ہمارے پاس کچن ہے، اگر یہ قرآن اس روم میں رکھا جائے، تو بھی سوئے میں بھی سوؤں، تو قرآن کی بے ادبی ہے، ہم کیا کریں؟ تو پھر بوڑھے نے کہا ایسا کرتے ہیں، میں وضو کر کے آدھی رات کھڑا رہتا ہوں اور قرآن سر پر رکھتا ہوں، ایسا آدھی رات قرآن، سوتا نہیں، خراب تو سو جا، آدھی رات کے بعد میں تجھے اٹھاؤں گا اور تو وضو کر کے آنا، دوسری آدھی رات قرآن کو سر پہ رکھ کے کھڑی رہنا، میں سو جاؤں گا۔ حضرت جی مولانا یوسف صاحب فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ، فرمایا دونوں نے ایسا کیا، پوری رات گزر گئی لیکن اللہ کو ان کی ادا قرآن سے محبت اتنی پسند آئی، اتنی پسند آئی کہ صبح میں جنہوں نے زندگی بھر قرآن کو دیکھا نہیں، اللہ نے ان کے لیے ایک عجیب کرامت ظاہر کر دی کہ دونوں بوڑھا بوڑھی حافظ قرآن بن گئے۔ حافظ قرآن، ناظرین حافظ قرآن، محبت ہے قرآن سے، لگاؤ ہے۔ کبھی ہمیں اس لیے حضرت مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی رحمتہ اللہ علیہ مجالس ابرار میں کہتے ہیں کہ قرآن تہجد کے وقت ہر گھر والوں کو بد دعا دیتا ہے، حضرت نے لکھا اس بات کو، جو حکیم الامت کے بڑے خلیفہ تھے، فرمایا کہ تم لوگ کو کیا کہتا ہے، فرمایا اس گھر والوں نے مجھے جزدان میں باندھ کر کونے میں رکھ دیا ہے، سال گزر جاتا ہے کبھی نے توفیق نہیں ہوتی کھول کر مجھے پڑھے، اے اللہ ان کو بھی جہنم میں چین سے باندھ کر جہنم میں ڈال دے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اس لیے میں نے یہ آیت پڑھی تھی، ان الذین یتلون کتاب اللہ واقام الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم، اللہ ہمیں قرآن کی سچی پکی محبت نصیب فرمائے۔ ہم تو سنیں گے حضرت مفتی صاحب کا بیان، انشاءاللہ پھر کبھی زندگی باقی رہی پھر کبھی بیان کریں گے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو، ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ۔